मैं ये देखकर हैरान रह गई थी कि मेरी बेटी यानी कि ताहिर की बेटी इस कदर घटिया काम भी कर सकती है। रात के अंधेरे में इस जगह आए जहां शरीफ लोग वहां का नाम लेना भी पसंद नहीं करते, मगर मैं मजबूर थी कि मेरी बेटी वहां जा रही थी। टैक्सी वाला भी समझ गया था कि ये कौन सा इलाका था और आसपास से आती हुई मौसीकी की आवाजें और हर दरवाजे में खड़ी एक खूबरू हसीना जिसके कपड़े नीम उरिया होते, ये देखकर साफ अंदाजा लगाया जा सकता था कि ये इलाका कौन सा है। ये इलाका वहशियाओं का इलाका था। टैक्सी वाला अब कुछ कुछ हिचकिचा रहा था। गाड़ी आगे बढ़ती ही जा रही थी, यहाँ तक कि वह एक खूबसूरत बंगले के सामने जाकर रुक गई। ये बड़ा आलीशान घर था। उसके आगे तो 2 सिक्योरिटी गार्ड भी खड़े थे और उस घर से सामने का माहौल बड़ा अजीब था। मैंने टैक्सी ड्राइवर से कहा कि मुझे थोड़ा आगे उतार दो। कहने लगा, बीबी जी, ये मोहल्ला आपके लिए ठीक नहीं है। आप शरीफ घराने की औरत लगती हैं। मैं तो आपसे यही कहूँगा कि आप यहाँ मत जाइए, वरना आपके लिए मुश्किल हो सकती है। मैं जानता हूँ आप इस लड़की के पीछे पीछे यहाँ आई हैं या फिर इस आदमी के लिए, लेकिन ये जब यहाँ से निकलेंगे तब आप उनसे बात कर लीजिएगा। अंदर जाना सही नहीं होगा। ड्राइवर की बात सही भी थी, क्योंकि मैं ऐसे माहौल में कभी नहीं गई थी जहाँ पर आज मुझे सना के लिए जाना पड़ रहा था। सो बाहर रुककर ही सना का इंतजार करने लगी, मगर बंगले के सामने खड़े 2 सिक्योरिटी गार्ड ने हमें देख लिया और हमारी गाड़ी के पास आकर हमें यहाँ से जाने को कहा। तब ड्राइवर ने गार्ड से बचने के लिए चंदाबाई का नाम यानी किसी औरत का नाम लिया। गार्ड से कहा कि वह उसका इंतजार कर रहा है। तब गार्ड की नज़र मुझ पर गई, मगर उन लोगों ने मुझे कुछ ना कहा। बहरहाल हम लोग वहाँ कितनी देर रह सकते थे। 1 घंटा गुजर गया। जब सना बाहर ना आई तो मेरे हाथ पांव फूलने लगे। मैंने ड्राइवर से कहा कि मुझे जाकर वहाँ पता करना चाहिए कि मेरी बेटी सना कहाँ गई है। ड्राइवर बोला, ये लोग बहुत सख्त हैं। एक बार जो यहाँ चला जाता है उसके लिए बाहर के रास्ते बंद हो जाते हैं। बेहतर है कि आप घर चली जाएं। ड्राइवर के मशवरे पर मैं वहाँ से वापस घर आ गई, मगर मेरे दिल की दुनिया लुट गई थी। समझ नहीं आ रहा था कि ताहिर से क्या कहूँगी कि सना कहाँ गई है। तब मैं अपनी एक और रिश्तेदार खातून को राजदार बना लिया और उसे सारा माजरा बताया कि सना इस जगह गई है जहाँ पर शरीफ जाना गवारा नहीं करते। शाहीन आंटी ने मुझे तसल्ली दी और बोली कि ऐसे मामलों में लड़कियां लड़कों पर एतबार करती हैं जो उन्हें ठिकानों तक ले जाते हैं और फिर उनकी जिंदगियां तबाह कर देते हैं। लाजमन सना के साथ भी ऐसा ही हुआ होगा, मगर अच्छी बात यह है कि तुम उस कोठी का पता जानती हो। सबसे अच्छी बात यही है, हम उसे वहां से बाजियाब भी करवा सकते हैं और पुलिस की मदद से कार्रवाई भी कर सकते हैं। मगर मैं जानती थी कि सना किसी से प्यार नहीं करती थी, वरना वह मुझसे ज़रूर कहती कि अगर उसने किसी लड़के के साथ शादी करना होती। उमूमन वह अपने बाप से हर बात कह दिया करती थी, मगर कुछ ऐसा उन दोनों के बीच में था जिस पर ये बात ना करते थे। सना भी खामोश हो जाती और मेरे आने पर ताहिर खुद भी खामोश हो जाते। खैर, मैं ताहिर का इंतज़ार कर रही थी। ताहिर बारात के साथ जा चुके थे। रात के 10 बजे तक बारात वापस आ गई। दुल्हन दुल्हा साथ मिलकर वापस आ चुके थे। बच्चे रस्म करने लगे तो मैं ताहिर फारिग हो गए। ताहिर बोले, अब हमें घर चलना चाहिए, यहाँ ज्यादा रुकना ठीक नहीं है। गाड़ी में बैठने लगे थे कि वह सना का पूछने लगे। मैं खामोश रही। बिल आखिर उन्हें सारी कहानी बता दी। मेरी बात सुनकर वह गुस्से से पागल हो गए। मुझे बुरा भला कहा और खूब गुस्सा किया, फिर सर पटक कर बैठ गए। मुझे बहुत पछतावा हो रहा था कि ये मैंने क्या कर दिया। बहरहाल मैंने उन्हें मशवरा दिया कि हमें थाने चलना चाहिए, भले ही बदनामी हो लेकिन हमारी बेटी तो वापस आ जाएगी। शौहर बोले, ऐसा करना सही नहीं होगा, मैं पहले खुद वहां जाऊंगा। लेकिन मसला ये था कि ताहिर को उस जगह का पता नहीं मालूम था जो मैंने देखी थी। मगर मेरी हैरत की इंतहा उस वक्त न रही जब ताहिर बोले कि मैं जानता हूँ बाजारे हुस्न में वह कहाँ और किसके पास गई है, और ये भी जानता हूँ कि क्यों गई है। उन्होंने मुझे घर ड्रॉप किया और खुद सना को लेने चले गए। मैं उनकी की हुई बातों पर गौर करने लगी। मैं सोचने लगी कि आखिर बाजारे हुस्न में ऐसा क्या है कि बेटी भी वहां जा बैठी और बाप को उसके ठिकाने का पता भी है। दिल में कई बार ख्याल आया कि शायद सना ताहिर की सगी बेटी ना हो। रात के 1 बजे दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने दरवाजा खोला। बाहर बातों की आवाजें आ रही थी। मैंने देखा सामने सना और ताहिर खड़े थे। उनके साथ एक
ادھیڑ عمر عورت بھی کھڑی تھی جو تقریباً 38-39 سال کی ہوگی، مگر اس کے چہرے پر کافی جھریاں تھیں۔ وہ بہت اداس اور بیمار دکھائی دے رہی تھی۔ کچھ نہ سمجھے ہوئے میں نے ان لوگوں کو اندر آنے کا کہا۔ طاہر اپنے کمرے میں چلے گئے جبکہ ثنا اس عورت کے ساتھ دوسرے کمرے میں گئی۔ میں نے ان دونوں کی باتیں سنی، ان کے پیچھے پیچھے گئی جبکہ دونوں ایک دوسرے سے لپٹ کر رو رہی تھی۔ لگ رہا تھا کہ یہ دونوں ایک دوسرے کو کافی عرصے سے جانتی ہیں۔ میں نے ان لوگوں کو اس وقت کچھ نہ کہا اور خود بھی سونے چلی گئی۔ طاہر مجھ سے ناراض تھے، انہوں نے مجھ سے ایک ذرا بھی کلام نہ کیا، خود سو گئے۔ صبح اٹھے تو ناشتے کے بنا ہی آفس چلے گئے، جبکہ ثنا آ کر ناشتہ بنانے لگی۔ وہ کسی قدر جلدی میں لگ رہی تھی، بولی مجھے ابھی ناشتہ بنانا ہے، ذرا جلدی کر دیجئے، ان کی حالت صحیح نہیں ہے۔ کون؟ کن کی حالت صحیح نہیں ہے؟ میں نے ثنا سے پوچھا تو اس نے کہا آپ جلدی کر دیں، زیادہ دیر مت کریں، نہ باتیں بنائیں۔ ثنا کے لہجے میں تلخی تھی۔ میں نے جلدی میں اسے چائے بنا کر دی۔ وہ چائے لے کر کچن سے چلی گئی اور پھر بھاگتی ہوئی آئی، پانی کا گلاس بھی لے لیا۔ اسے گئے ہوئے 2 منٹ ہی گزرے تھے کہ اس کے کمرے سے چیخ کی آواز آئی۔ میں بھاگتی ہوئی گئی تو دیکھا اس عورت کے سینے پر سر رکھ کر رو رہی تھی ثنا، جبکہ عورت کا سر ایک طرف ڈھلک گیا تھا، یعنی وہ شاید مر چکی تھی، اور اس کی آنکھیں پتھرائی ہوئی تھی، یعنی کہ وہ اس دنیا میں نہیں رہی تھی۔ میں نے ثنا کو بڑی مشکل سے سنبھالا۔ عورت کا وجود مرجھا گیا تھا کیونکہ اس کی زندگی کی سانسیں پوری ہو چکی تھی۔ میں نے طاہر کو فون کر کے صورتحال سے آگاہ کیا۔ انہوں نے مجھے سختی سے ہدایت کی کہ میں کسی سے اس بات کا ذکر نہ کروں اور نہ ہی ثنا کو چیخنے چلانے دوں، بلکہ اسے بھی صبر کی تلقین کرو۔ مجھے حیرت ہوئی کہ طاہر اس عورت کی وفات کا سن کر بھی اس قدر نارمل ہی ہیں۔ بہرحال میں نے ثنا کو نارمل رہنے کا کہا۔ تھوڑی دیر کے بعد طاہر آ گئے، ان کے ساتھ 2-3 لوگ تھے۔ ان لوگوں نے اس عورت کو اٹھایا اور طاہر اس عورت کو اپنی گاڑی میں ڈال کر کہیں چلے گئے۔ ثنا روتی رہ گئی۔ جب وہ نہ سنبھل رہی تھی تو طاہر نے اسے کمرے میں بند کر دیا۔ مجھے ثنا پر بہت ترس آ رہا تھا، لگتا تھا کہ اس عورت سے ثنا کا گہرا دلی رشتہ ہے۔ میرا بھی دل عجیب سا ہو رہا تھا۔ میری کیفیت ایسی تھی کہ کاٹو تو بدن میں لہو نہیں۔ 3 دن سے گھر کی فضا عجیب سی تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد آ کر ثنا کا دروازہ کھولا۔ وہ مجھ سے لپٹ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ میری بچی کیا ہوا ہے تمہیں؟ اور تم اور طاہر مجھے کچھ بھی کیوں نہیں بتاتے؟ بتاؤ تو صحیح، یہ عورت کون تھی؟ تب ثنا نے مجھے رو رو کر بتایا اس عورت سے اس کا گہرا رشتہ تھا۔ یہ کوئی اور نہیں بلکہ اس کی سگی ماں تھی۔ یہ سن کر میرے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی کہ طاہر نے تو مجھ سے کہا تھا کہ ان کی پہلی بیوی فوت ہو گئی ہے۔ اس بات کا میرے دل میں بہت دکھ تھا کہ طاہر نے مجھ سے جھوٹ بولا۔ خیر، اس وقت ثنا کو تسلی دینا زیادہ اہم تھا۔ شام تک وہ سنبھل گئی تھی مگر اس کی آنکھوں کے نیچے رو رو کر ہلکے پڑ گئے تھے۔ طاہر آئے تو میں ان کی سر ہو گئی۔ کیا آپ نے مجھ سے اتنی بڑی حقیقت چھپائی؟ بولے میں چھپانا نہیں چاہتا تھا، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ میں اس عورت سے نفرت کرتا ہوں جس نے میری بیٹی تک کا خیال نہ کیا اور اپنی شادی کے کچھ عرصے بعد ہی واپس اپنی روش پر چلی گئی۔ تم جانتی ہو مہرین، طاہر نے آنکھوں میں نمی بھر کر کہا، میں نے اس عورت کو عزت دی، محبت دی، کیا نہیں دیا تھا؟ میں نے اسے دنیا بھر کی دولت اس کے پاؤں میں رکھ دی، مگر وہ اپنی روش، اپنی عادت سے باز نہیں آئی۔ میں نے اسے عزت دی تھی، اس سے شادی کی تھی، اس سے ایک بیٹی بھی پیدا ہوئی، مگر وہ بڑی بدبخت عورت تھی۔ اس نے اپنی بیٹی کا بھی خیال نہیں کیا، بلکہ اس نے تو اسے بھی اپنی روش پر چلانا چاہا۔ میری بیٹی دل کی حساس ہے، اپنی ماں کی کمی کی وجہ سے یہ ہمیشہ اپنی ماں کا کھوج لگاتی رہی۔ خدا جانے کس کمبخت نوکر نے اسے بتا دیا کہ اس کی ماں کا تعلق بازار حسن سے تھا۔ تب یہ ایک آدمی کی منت کرنے لگی اور اس کے ذریعہ اپنی ماں تک پہنچنے کی کوششیں کرنے لگی۔ بالآخر ایک دن اسے کسی نے بتا دیا کہ اس کی ماں فلاں جگہ رہتی ہے۔ یہ اس سے ملنے وہاں چلی گئی۔ خدا کا شکر ہے کہ تم نے بتا دیا۔ جب میں وہاں پہنچا تو ثنا اپنی ماں سے مل کر رو رہی تھی۔ میں اسے زبردستی وہاں سے لایا، نہیں آ رہی تھی تو اس بدبخت کو بھی ساتھ لے آیا جس نے ہم دونوں باپ بیٹی کو برباد کیا تھا۔ سمجھتا ہوں کہ اس عورت کی یہی سزا تھی۔ خدا جانے یہ کس مرض میں مبتلا تھی کہ ایک ہی دن میں اس کی موت واقع ہو گئی۔ بہرحال اب میں ثنا کے منہ سے اس عورت کا نام نہیں سننا چاہتا اور یہ ذمہ داری تمہاری ہے۔ طاہر نے یہ کہہ کر میرے کاندھوں پر بہت بڑا بوجھ رکھ دیا تھا اور میں آج بھی اسی کشمکش میں ہوں کہ اپنی بیٹی کے دل میں اپنی جگہ کیسے بناؤں۔ اب آپ ہی بتائیے، مجھے اپنی بیٹی کے لیے کیا کرنا چاہیے؟
کہ اس کے دل میں تو اپنی ماں کی محبت موجود ہے، مجھے وہ اپنا دشمن سمجھتی ہے، مگر میں اس کے لیے دن رات پریشان ہوں اور اس کے لیے دعائیں بھی کرتی ہوں۔